Alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'een. Amma ba'd fa'audhu billahi min ash-shaytanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Raheem. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sadaqallahul Azeem. قال الله تعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت کے ساتھ مرشد پڑھ لیں صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله As-salatu wa salamu alayka ya siyadi ya nur Allah wa ala alika wa ashabika ya siyadi ya mahbub rabbil alameen As-salatu wa salamu alayka ya siyadi ya shafi'a al-muzlimin As-salatu wa salamu alayka ya siyadi ya rahmatan lil alameen Balagha al-ula bi kamalihi kashadu alayhi wa alihi Imdad kun, imdad kun, azram jo gham azad kun در دین و دنیا شاد کن یا ہو سیادم دستغیر غوث اعظم بمنی بے سرو سامان مددے غوث اعظم بمنی بے سرو سامان مددے قبلہ دین مددے کعبہ ایمان مددے حضرات گرامی قدر سب سے احباب کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک بات پیش کرتا ہوں حضرات اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اللہ کا فضل ہے کہ اس کی توفیق اور عنایت سے ہم آج 12 ربیع الاول شریف کو اس آستانہ عظیم میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کا میلاد مبارک منانے کے لیے حاضر آئے ہیں اس آستانے کے روح رواں حضور سیدنا قدوۃ الاصفیاء والادقیاء شہزادہ غوث الورا حضور سیدنا و شیخنا الشیخ السید حاشم عبد القادر منصور الدین الگیلانی الجیلانی الحسنی الحسینی القادری البغدادی حافظہ اللہ تعالی و دامت برکاتہ العالیہ والقدسیہ کی بارگاہ میں ہم آج ان کے نانا کی میلاد منانے کے لیے ان کی میت میں ان کی سنگت میں ان کے سامنے الحمدللہ ہم یہاں حاضر ہوئے ہیں میں تمام احباب کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرات گرامی قدر آپ بہت خوش نصیب ہیں کہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا میلاد منا رہے ہیں اور وہ بھی حضور کی آل کے سامنے حضور کی آل کی موجودگی میں سرکار کا میلاد منا رہے ہیں یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے بہت بڑی خوش نصیبی ہے کہ آپ کا یہاں آنا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مقبول ہے بلا شک بلا شبہ آپ کا یہاں آنا یہاں بیٹھنا اس مجلس میں to be here to sit here To be present here today in this beautiful Maulid gathering of Maulid of Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Without any doubt, this program is accepted in the bargah of Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Therefore, my brothers, why would it not be accepted? When you are present here in the presence of Sayyidina Shahzada Ghosul Wara,
the Olad of Qutb al-Aqtab, Sayyidina Shaykh Abdul Qadir Jilani, Khosa Samadani radiallahu ta'ala anhu warda, wa rahmatullahi ta'ala alayh. My dear brothers, Alhamdulillah, this mahfil, the annual mahfil of Milad al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, is celebrated throughout the world. Puri duniya mein sarkari do alam sallallahu alaihi wa alihi wa barak wa sallam ka milad mubarak manaya ja raha hai. Aur kyun na manaya jaye? Why? Because he is the best of creation. He is the best of creation and he is the best of everything in culture, in looks, in his beauty, alhamdulillah. Every way you look at the life and the beauty and the character of Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, you will not find anybody who has any kind of misal to Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aap be-misal hai. Aap ki koi misal nahi. Aap be-misal hai. To sarkari do alam sallallahu alayhi wa sallam ke diwanon aur shamma-e rasool sallallahu alayhi wa sallam ke parwanon, aaj aap aqaid o alam sallallahu alayhi wa sallam ki bargah mein hazir hue hain milad manane ke liye. To inshaallah ul aziz an qareeb hamare jo sana khan hazrat hain aur hamare ulama mashayikh jo inshaallah bari bari tashreef layenge, hum sab ke dilon ko aur hamare qulub ko azhan ko inshaallah wo mazuz farmayenge. To inshaallah abhi is mehfil ka, is rohani aur wijdani mehfil ka aagaaz jo hai hum tilawat e quran pak se karte hain. To main bila taakhir mic pe daawat deta hu hamare UK ke youth jo qurra hazrat, mashallah ye bachcha hafiz hai quran bhi hai, to dil ko badi khushi hoti hai ke yahan hamare born and bred UK wale jo hai, hamare bachche jo hain ye aashiq-e rasool bhi hain aur hafiz-e quran bhi hain, qari-e quran bhi hain aur aqa-e-dwaram sallallahu alaihi wasallam ke sana khan bhi. To mila ta ki main daawat deta hu hafiz Hamad Hussain wo tashreef laate hain aur tilawat-e quran mein taq jo hai pesh farmate hain. Nara-e takbeer, dono haath utha ke haazri ka saboot hai, aaj aqa ka milad hai, khush ho jao. Nara-e takbeer, nara-e risalat, nara-e haidri, nara-e ghousiya, huzur shahzada-e ghousul wala, huzur shahzada-e ghousul wala, huzur shahzada-e ghousul wala, sana khan-e mustafa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السابقون السابقون في جنة النعيم
Happy
سب ہے زیر نگی
ماشاءاللہ حضرات گرامی قدر یہ تھے جناب بڑے ہی ہمارے پیارے بیٹے حافظ محمد حماد حسین جو بیڈفورڈ سے تشریف لائے ہیں اور آپ نے سنا یہ جو کلام انہوں نے پیش کیا اور جس انداز سے انہوں نے پڑھا ہے جس طرز انداز سے انہوں نے پڑھا ہے استاذ اور اساتذہ جناب الحاج سید منظور کونین وا کینٹ والے رحمت اللہ تعالی علیہ جو پچھلے سال فوت ہوئے ہیں غالباً اسی سال فوت ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو رکے رحمت فرمائے وہ استاذ تھے اور آپ دیکھ لیں یہ ابھی 12 سال کا بچہ ہے اور اس انداز میں پڑھ رہا ہے اور یہاں یو کے بونا بیر بچہ ہے یہ کلاسیکل سٹائل ہے کوئی یہ بیرمی سٹائل ہے یہ کوئی مذاق نہیں ہے اور بیرمی سٹائل میں ہمارے احمد علی نقیری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یہ جانتے ہیں یہ بھی استاد ہیں تو یہ جانتے ہیں کہ بیرمی سٹائل میں پڑھنا کوئی خالہ جی بغیر نہیں ہے ہاں اچھا ماشاءاللہ یہ نیلسن سے ہیں تو پھر تو ہمارے اپنے پڑوسی ہوئے تو پھر نیلسن والوں آپ خوش ہو جاؤ آپ کے پاس ایک سٹار ہے رائزنگ سٹار ہے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو نظر بد سے بچائے اینڈ دس از واٹ وی نیڈ الحمد للہ اب یو کے بورن اینڈ بریڈ یوتھ ٹو اسٹینڈ اپ ان فرنٹ آف دی آڈینسز دی عاشقین آف سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم and to praise the Prophet sallallahu alaihi wasallam in this beautiful way. And all the youngsters, this is an example for you. You're supposed to follow, you must follow, alhamdulillah, beautiful Sana Khans like these. We have another star, alhamdulillah, with us. And before I invite him, inshallah ta'ala, ek ashar padhta hun. O sariyan khajura uga jaan dae. او سڑیاں کھجوراں اگا جاندا اے او پتھراں نو کلمہ وی پڑھا جاندا اے او پتھراں نو کلمہ وی پڑھا جاندا اے حضرات گرامی قدر ذرا محبت کے ساتھ بیٹھے میں دعوت دیتا ہوں ہمارے ایک اور پیارے بیٹے جناب محمد فیض صاحب ان کا بھی انداز نرالا ہے یہ جو ہمارے ثنا خان پاکستان سے تشریف لاتے ہیں یہ لاتے رہے ہیں یہ سب ان کی الحمدللہ مہربانیاں ہیں کہ یہ ان کو دیکھ کر ان کا جو ہے وہ طریقہ کار جو ہے وہ کاپی کرتے ہیں یہ اپنے ہمارے خالد حسین خالد صاحب ہیں ان کی بہت اچھی ماشاءاللہ جو ہے کاپی کرتے ہیں اور بڑے پیارے انداز میں نعت پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ ابھی یہ پرفارم کریں گے حاضر مکرم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ سب مل کر باوز بلند دو شریف کا نظارہ پیش کر لیجیے اور سب مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ
رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله باواز بلند پڑھیے صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ بولو یا رسول اللہ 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 گر تم نہ سنو کون سنے گا گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا بولو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ بات میرے مرشد نے مجھ کو سکھائی گئے بات میرے مرشد نے مجھ کو سکھائی ہے کہ جب بھی کوئی مشکل آ جائے تو یہ کہے بولو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ ثنا خانی کی ہے یہ آخری حد یا رسول اللہ یا رسول اللہ وظیفہ ہو گیا ہے یا محمد یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا یا حبیب اللہ عرش سے تا فرش ہے سارے زمانے آپ کے
عرش سے تا فرش ہے سارے زمانے آپ کے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ عرش سے تا فرش ہے سارے زمانے آپ کے ساری دنیا خزانے آپ کے ساری دنیا کے ہے مخفی خزانے آپ کے اور مرکز نور و نظر سب ٹھکانوں سے حسین تر سب ٹھکانوں سے حسین تر ہے ٹھکانے آپ کے سب ٹھکانوں سے حسین تر ہے ٹھکانے آپ کے اور راستہ تکتی رہی ان کی نگاہ آپ کا راستہ تکتی رہی ان کی نگاہ آپ کا تکتی رہی ان کی نگاہ آپ کا ہاتھ چومے ہے نبی جی ہاتھ چومے ہے رسولوں کی دعا دے آپ کے ہاتھ چومے ہے رسولوں کی دعا دے آپ کے اور آپ کا ذکر مبارک ہو کیسے بھلا آپ کا ذکر مبارک ختم ہو کیسے بھلا ہر طرف چرچے کیے ہیں ہر طرف چرچے کیے ہیں جب خدا نے آپ کے ہر طرف چرچے کیے ہیں جب خدا نے آپ کے اور مختار کہ آپ کی یادوں میں گم رہتا ہے انجم رات دن آپ کی یادوں میں گم رہتا ہے ارجم رات دن خواب
آتے ہیں اسے خواب آتے ہیں اسے اکثر سہانے آپ کے خواب آتے ہیں اسے اکثر سہانے آپ کے ایک تو نیا سی ذرا سو گیا کیا دیوانا دیکھ تو نیا سی ذرا سو گیا کیا دیوانا ان کی یاد میں شاید آنکھ لگ گئی ہوگی خواب آتے ہیں اسے اکثر سہانے آپ کے عرش سے تا فرش ہے سارے زمانے آپ کے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیش کرا ہوں سب مل کر میں سچا مل ہو جائے کوئی بھی زبان خاموش رہے تیری شان سب سے جدا غوث اعظم تیری شان سب سے جدا اعظم نہ پہنچے تجھے اولیاء غوث اعظم نہ پہنچے تجھے اولیاء غوث اعظم نہ پہنچے تجھے اولیاء غوث اعظم جلالے جمالے اے رسول خدا غوث اعظم جمالے رسول خدا غوث اعظم جمالے رسول خدا غوث اعظم جلالے جلالے علی مرتضی غوث اعظم جلالے علی مرتضی غوث اعظم جلالے علی مرتضی غوث اعظم مزاج حسین مزاج حسین ابن زہرا کے وارث مزاج حسین ابن زہرا کے وارث مزاج حسین ابن زہرا کے وارث شبیہ حسن مجتبی غوث اعظم شبیہ حسن مجتبی غوث اعظم زمانے کا ہر پیر زیر قدم ہے زمانے کا ہر پیر زیر قدم ہے زمانے کا ہر پیر زیر قدم ہے ایسے ایسے جگت پیشوا غوث اعظم ہے ایسے جگت پیشوا غوث اعظم پہنچتی ہے پھر پہنچتی ہے پھر کیسے نصرت خدا کی پہنچتی ہے پھر کیسے
سے نصرت خدا کی پہنچتی ہے پھر کیسے نصرت خدا کی ذرا ذرا کہہ کہ تو دیکھیا غوث اعظم ذرا کہہ کہ تو دیکھیا غوث اعظم نصیراج آیا ہے بن کر سوالی نصیراج آیا ہے بن کر سوالی نصیراج آیا ہے بن کر سوالی اسے اسے بھی ملے بھی کیا غوث اعظم اسے بھی ملے بھی کیا غوث اعظم تیری شان سب سے جدا غوث اعظم نہ پہنچے تجھے اولیاء غوث اعظم جناب لاسٹ فور ورڈز یہ تھے جناب محمد فیض کیا بات محمد فیض یہ سرکار کا فیض ہے دیکھو نا کس طرح اس نوجوان نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں بڑی خوبصورت انداز میں جو کلام پیش کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو نظر بد سے بچائے اور اسی طرح جو یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیہ نعتیں جو ہے وہ ساری زندگی پیش کرتے رہیں ابھی یہ ان کا حال ہے ابھی یہ بچے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز فرمائے تو چند سالوں میں کیا حال ہوگا ابھی سے یہ جو پروفیشنل بن گئے ہیں تو چند سالوں میں کیا ہوگا یہ استاد ہیں ابھی سے استاد ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ جو ہے وہ برکتیں عطا فرمائے اچھا ایک بات آپ کہاں بیٹھے ہیں مجھے بتائیں کس آستانے میں بیٹھے ہیں سیدنا سرکار کو سے پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آستانے میں بیٹھے اور ایسے نہ بیٹھے کہ مجھے کہنا ذوق جو ہے نا ذوق یہ بہت بڑی چیز ہے یہ جو بچے ہمارے ہیں یہ جو ہمارے پاکستان سے جو ثنا خان بڑے بڑے چوٹی کے ثنا خان تشریف لاتے ہیں نا ان سے کم نہیں ہے اس لیے ان کو داد دیں ٹھیک ہے یہ آپ کا حق بنتا ہے ان کو داد دیں یہ آپ کئی بچے ہیں آپ کئی ملک میں پرورش کرنے والے یہاں تعلیم حاصل کرنے والے الحمدللہ اور سرکار کے عشق میں سرکار کی نعت گن بنانے والے آپ دیکھ رہے ہیں ان کو داد دیں اور ان کی حوصلہ افزائی بھی کریں اور محفل میں جو ہے نا آپ ذرا خوش ہو کے بیٹھیں نعرہ تکبیر زور سے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد مدنی کی آمد مدنی کی آمد دونوں ہاتھ اٹھا کے مدنی کی آمد مدنی کی آمد مکی کی آمد مکی کی آمد آمد منٹھار کی آمد لجپال کی آمد لجپال کی آمد ذرا زور سے بولو ذرا زور سے بولو ذرا دھیرے بولو ذرا دھیرے بولو ذرا پیار سے بولو ذرا پیار سے بولو پھر بولو ذرا زور سے بولو سرکار کی آمد سرکار کی آمد حضرات گرامی قدر آپ کے ذوق کو میں دا دیتا ہوں اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں الحمدللہ آستانہ عظیم میں آپ بیٹھے ہیں اور اس خوبصورت آستانے میں آپ کو میں کیا بتاؤں کتنی ساری برکات ہیں یہاں
کس کی جلوہ گری ہے؟ فرشتوں کی. آپ کو نظر نہیں آ رہی نا, یہاں فرشتے موجود ہیں. جہاں سرکار وہ سے پاک رضی اللہ تعالی عنہ موجود ہوں وہاں فرشتے بھی موجود ہوتے ہیں. تو یہاں سرکار وہ سے پاک رضی اللہ تعالی عنہ تشریف فرما ہے, بلکہ میں مجھے یہ کہنے دیجیے یہاں سرکار بھی تشریف فرما ہے. سرکار کی محفل ہے نا, آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں, آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. یہ سرکار کی محفل ہے, سرکار کی میلاد کی محفل ہے. آپ تمام حضرات سرکار کے بلاوے پر یہاں آئے ہیں, یہ آپ کو سعادت نصیب ہوئی ہے. واللہ میں صحیح بات کہہ رہا ہوں اور یہ حق کی بات ہے. ہمارے حضور سیدنا مرشدنا شہزادہ غوث الورا جہاں پر بھی کہاں تشریف فرما ہوں وہاں صرف سرکار بھی تشریف نہیں لاتے بلکہ سرکار کے صحابہ بھی آتے ہیں, سرکار کی پوری فوج آتی ہے, فرشتے بھی آتے ہیں, فرشتے بھی آتے ہیں, سرکار کو سے پاک بھی تشریف لاتے ہیں. حضرات گرامی قدر, آپ بہت خوش نصیب ہیں, صرف آپ کو یہ علم نہیں ہے, آپ کو پتہ نہیں آپ بیٹھے کہاں ہیں. کاش آپ کو یہ معلوم ہو جائے, مجھے کہنا نہ پڑے بار بار اس محفل کو, اس محفل کے رنگ کو ذوق بھرنے کے لیے میں گزارش کروں گا. ہمارے یہاں سنا خان موجود ہیں, محمد عیسیٰ خان انشاءاللہ وہ تلاوت بھی کریں گے اور پھر بعد میں ناشی بھی پیش کریں گے. دو اشعار جو ہے آپ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے میلاد کی خوشی کے سلسلے میں. سب نے مل کے پڑھنا ہے, ذوق پیدا کرنا ہے, اس کے بعد عیسیٰ خان کا شکر ہے. ٹھیک ہے. آ گئے سرکار میں بسم اللہ کراں, آ گئے سرکار میں بسم اللہ, بسم اللہ کراں, نبیوں کے سردار میں بسم اللہ کراں, کوئی خاموش نہ رہے. نبیوں کے سردار میں بسم اللہ, پتا لگا نا, نبیوں کے سردار میں بسم اللہ کراں, آ گئے سرکار. میں بسم اللہ کراں, سرکار آ گئے میں بسم اللہ کراں. بلا تاخیر محمد عیسیٰ خان تشریف لاتے ہیں اور تلاوت اقلام پاک اور پھر ساتھ ہی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك.
فإن مع العسر يسرا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله آپ نے جب سے
نوازا ہے یا رسول اللہ. میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں. میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں. آپ سادو نو جہاں میں نظر آیا جہاں میں نام ہے پیران پیر کا. اونچا جہاں میں نام ہے پیران پیر کا. بگڑی بنانا کام ہے پیران پیر کا. بگڑی بنانا کام ہے پیران پیر کا. نبیوں میں جیسے افضل ہے پیارے مصطفیٰ. نبیوں میں جیسے افضل ہے پیارے مصطفیٰ. ولیوں میں وہ مقام ہے پیران پیر کا. ولیوں میں وہ مقام ہے پیران پیر کا. منکر نکیر چل دیئے یہ کہہ کے قبر سے. منکر نکیر چل دیئے یہ کہہ کے قبر سے. سونے دو یہ غلام ہے پیران پیر کا. سونے دو یہ غلام ہے پیران پیر کا. نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, حضور شہزادہ غوث الورا, حضور شہزادہ غوث الورا. ملک نکیر چل دیئے قبر سے. سونے دو یہ غلام ہے پیران پیر کا. میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا. میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا. دامن ہے میرے ہاتھ میں پیران پیر کا. دامن ہے میرے ہاتھ میں پیران پیر کا. اونچا جہاں میں نام ہے پیران پیر کا. شام میں تیرے ہوں فراق اندر. صبح شام میں تیرے فراق اندر. یا میرا یا میرا پکار رہی ہو. میرا میرا ہے بادشاہ آلیا دا. اے بزم بزم دے وچ للکار رہی ہاں. پھڑ کے میرا دیبان یقین سے تی کو جی عاقبت اپنی وہ سوار رہی ہاں. عارف بلی ہاں ڈاڑی وچ پروں تیرے. اے تیرا نا لے لے سینا
سن فریاد پیران دیا پیران تکا دینا مینو بے کساں او والی تو شرم دتی رب تینو بے کساں والی تو شرم دتی رب تینو. می وریا می می سمجھو نا بارش می وریا کستوریاں دا می وریا کستوریاں دا جدو یار نچوڑیاں زلفاں توجہ ہے نا سرکار کی بات ہو رہی ہے. می وریا کستوریاں دا جدو یار نچوڑیاں زلفاں او یارو می وریا کستوریاں دا جدو یار نچوڑیاں زلفاں تے قبلہ ادھر بنیاں سائم جدر یار نے موڑیاں زلفاں تے قبلہ ادھر بنیاں سائم جدر یار نے موڑیاں زلفاں. حضرات گرامی قدر بلا تاخیر میں گزارش کروں گا, ہاں گزارش کرنے سے پہلے یہ بھی گزارش ہے کہ تمام حضرات تھوڑا سا آگے ہو جائیں اور جو ہمارے منتظمین ہیں اور آرگنائزرز پلیز آل اسٹاف جو ہمارے لوکل ہمارے اپنے یہاں کے استانے کے جو بچے ہیں دوسرے نیچے بھی جگہ ہے یہاں پہ بھی جگہ ہے یہ ٹی وی آن کر لیں نیچے تو ٹی وی آن ہے تو باقی جو اف اینی باڈی وانٹس ٹو گو ڈاؤن سٹیئرز جو ہمارے اپنے ریگولر یہاں ہر ہفتے کو آتے ہیں ان سے گزارش ہے بچوں سے کہ اف یو گیو دی گیسٹس priority today so that they can sit here at the front and listen to and watch the mehfil and listen to the mehfil. So if you go downstairs, jazakallah, barakallah fi darain, alhamdulillah, alhamdulillah. Hazrat Ishi Duran Blackburn se ustad ul ulama Hazrat Alama Sayyid Shuaib Hussain Shah sahab دامت برکات العالیہ والقدسیہ تشریف لائے ہماری اس آستانہ عظیم پہلی مرتبہ ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. یہ ایک علمی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے بہت سارے احسانات ہیں مجھ جیسے کم علم اور طالب علم اور فقیر پر. اور اسی خاندان کے ایک اور پھول جناب ہمارے سلطانیہ مسجد کے امام و خطیب جناب حضرت علامہ سید شفاء الحق شاہ صاحب یہ بھی تشریف لائے. ہم ان دونوں حضرات کو خوش آمدید کہتے ہیں. اہلا وسہلا مرحبا. حضرات گرامی قدر توجہ رکھیں ذوق رکھیں انشاءاللہ العزیز ابھی محفل میں رنگ بھرنے کے لیے بڑے بڑے ثنا خان بھی ہیں اور بڑے بڑے علماء بھی یہاں پہ تشریف فرما ہیں اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے حضور شہزادہ غوث البرات تشریف فرما. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ حضور شہزادہ غوث البرات تشریف فرما. حمدانی صاحب آئے ہیں بڑے ذوق والے ہیں ماشاءاللہ یہ بھی آئے ہیں. تو ہمارے آج کے جو ثنا خان گیسٹ ثنا خان سید زبیب مسعود شاہ صاحب وہ بھی تشریف لائیں گے اور ان قریب یوسف میمن صاحب نے انہوں نے معذرت کر لی ہے وہ نہیں آ جا رہی تو انہوں نے معذرت کر لی ہے مگر آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے انشاءاللہ العزیز وہ آپ کو بعد میں بتائیں گے. تو سرپرائز بھی ہے آپ کے لیے تو یہ نا آپ ذوق کے ساتھ بیٹھیں خوش ہو کر بیٹھیں مطمئن ہو کر بیٹھیں. سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد مدنی کی آمد ماشاءاللہ. اب بلا تقیم میں دعوت خطاب میں گزارش کروں گا حضرت علامہ سید شفاء الحق شاہ صاحب وہ دس منٹ کے لیے آئیں اور اپنی جو بھی ملفوظات آ رہی ہے وہ آپ کے سامنے بیان فرمائیں. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضور شہزادہ غوث البرات علماء اہل سنت.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه صلاتم و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلاتم و سلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ اللہ رب العالمین دی حمد و ثنا امام الانبیاء سید المرسلین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دی ذات اقدس تے ہدیہ درود و سلام تو بعد ساڈی ساریاں دی بڑی خوش نصیبی ہے کہ حضور سرکار غوثِ اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دے شہزادے انہاں دی معیت انہاں دی رہنمائی اور انہاں دی موجودگی وچ ایک عظیم عشق و محبت نال بھرپور محفل اسی سارے سجا کے بیٹھے ہیں. میرے واسطے یہ محفل ہور بھی زیادہ ببرکت ہے کہ میرے برادر اکبر حضرت علامہ پیر سید شعیب شاہ صاحب سجادہ نشین دربار عالیہ پیراں والا سیدہ شریف تشریف لے آئے نے, اور جس طرح قاری صاحب فرما رہے ہیں کہ پہلی باری تشریف لے آئے نے. الحمدللہ میں اس گل تے ہمیشہ فخر کرنا اور بڑا ناز ہے کہ اللہ رب العالمین نے جڑا میرا خاندان ہے وہی خاندان ہے جڑا پیر سید شعیب شاہ صاحب دا خاندان ہے. ماشاءاللہ بسم اللہ. میں ہمیشہ جدو بھی تقریر کرنا تو یقین فرماؤ کہ میرے دل اتنے کدے کوئی بوجھ نہیں ہوں. کوئی ڈر کوئی خوف کوئی خطرہ, مگر جدو برادر اکبر تشریف فرما ہوندے نے تو مینو بولن لگیا واقعی تن ہی چیزیں پونجی ہے. اور اگر وہ تقریر کرن تو میں سمجھنا تسی انجی سمجھو جس طرح میں ہی کیتی ہے, مگر یہ میری خوش نصیبی ہے کہ شہزادہ غوث الورا بسم اللہ انتہائی محبت والی شخصیت نے جدوں بھی ملتے نے جان پا دیندے نے. اور ساڈے اس برائی فیلڈ دے اندر جس طرح کہندے نے نور و نالا نور ہے, آپ کی تشریف آوری نال تسی سارے احباب اپنے انو ذرا ویکھو کہ چہرے اتنے داڑیاں سر اتنے ٹوپیاں اور عمر ویکھی ہے تے کسے دی 16 سال کسے دی 20 سال کسے دی 18 سال. پھر ایویں کہ اج دے پر فتن دور وچ اے انتہائی ساڈی خوش نصیبی ہے اگر پیر صاحب نہ ہون یا علماء اہل سنت وال جماعت نہ ہون تے تواڈے جے نوجوان طارق جمیل صاحب دیاں تقریراں سن سن کے نہ جانے کیڑی راہ اتے چل نکلن, اور پھر جدو گلاں کرن تے کہن نہیں خطاب وی بڑا اچھا کردے نے مگر تسی انہوں نے سمجھ دے نہیں کہ وہ چیز کی نے. ملاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دی انتہائی مخالفت کرنے والے, جدو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی عزت دا جھنڈا اسی اہل سنت وال جماعت بلند کرنے ہاں, ادو شرک اور بدعت دے فتوے صادر ہونا شروع ہو جاندے نے. اس تو برادرانی اسلام تسی نوجوان نو تقریرا سنو تے کسی سنی عالم دین دیاں سنیا کرو. طارق جمیل ایک دیوبندی ہے اور اس طرح نوجواناں نوں کنٹرول کرن دی کوشش کردے نے کہ انج لگدا ہے جکڑے وی بریلوی ہی ہے, وہ اپنا محسوس اس طرح کروندے نے کہ جس طرح یہ وی بریلوی ہے, مگر وہ سنی اور بریلوی نہیں, وہ دیوبندی ہے. اور دیوبندی ہمیشہ میلاد مصطفیٰ دی مخالفت کردے نے. میں تہانوں تھوڑی جی تنبیہ اس سلسلے چ اس تو کرنا چاہندا ساں کہ میں آج کل انٹرنیٹ اتنے جا کے کلپس وغیرہ سنتا رہنا وا تو مینو بھی تھوڑی معلومات ہوتی ہے. ایک وقت سی کدے توجہ ہی نہیں سی دیتی, مگر ہوں دنیا بندے دے ہاتھ وچ موجود ہے, این کر کے جیب وچوں کڈو تے گویا انجی پوری دنیا ہی تو ہاتھ وچ پھڑ لئی ہے.
ذرا محبت نال ایک واری کہہ دیو آج میلاد النبی ہے کیا سہانا ان مزہ نہیں ہونا ساریاں دی آواز ہونی چاہی دی آج میلاد النبی ہے کیا سہانا آگیا وہ نور والا جس کا یہ سارا آگیا وہ نور والا جس کا یہ سارا ایڈے نوجوان ہو کے تھوڑی آواز نہ آئے تھوڑے نو میری آواز زیادہ آئے ایک بار محبت نہ ذرا کہہ دی آگیا وہ نور والا جس کا یہ سارا ملاد شریف دی محافل دی اتنی برکت ہوندی ہے میرے ماموں پیر سید یعقوب علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی نے فرماندے نے میں سرگود دے تقریر کرنے واسطے گیا میں ایک بی بی کہنے لگی شاہ صاحب بڑے سال ہو گئے نے شادی ہویا پتر کوئی نہیں ہوندا فرمایا سات جمعے رات کو ملاد منا سات جمعے رات کو سرکار دی محفل ملاد مصطفیٰ سے جا اللہ تینوں پتر عطا فرماوے گا فرماندے نے میں اگلے سال اتھے تقریر کرنے واسطے گیا کہ وہ ہی عورت بچہ چکی ہے تو میرے کو لیا عشاء صاحب تو سامنے وظیفہ دسیا سی ہے بچہ اللہ نے عطا فرمایا تو تہاڈی آواز ہی نہ آوے تے ایڈی حیرت والی کوئی گل ہوندی ہے آ گیا وہ نور والا جس کا یہ سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا یہ سارا نور ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم والی ہانا محبت ہونی چاہیے حضرت عبداللہ بن عمر سواری اتے سوار نے اس طرح کر کے چتر پہ کٹ دینے کسی نے فرمایا عبداللہ توانو کی ہو گیا وے توانو کی ہو گیا وے سواری اتے اس طرح کر کے چتر پہ کٹ دیو فرمایا مینوں رب کعبہ دی قسم ہے کچھ نہیں ہویا وہی ہویا جڑا میں کملی والے نو انجی کر دیا ویکھیا سی تے میں وی نہیں پیا کرنا وا محبت رکھو سبحان اللہ سبحان اللہ کہہ دیو سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ نے وضو کیتا وضو کر کے مسکرانا شروع کر دیتا کسی نے فرمایا عثمان یہ کی کوئی مسکرانے دا محل نہیں کوئی وجہ نہیں وضو فرمایا مسکرانا شروع کر دیتا ہے فرمایا محل ہوے یا نہ ہوے وجہ ہوے یا نہ ہوے میں ایک واری سرکار نے انہی کر دیا ویکھیا سی تے میں مسکرانا یہ میلاد میلاد کی ہوندا ہے فتوی صادر کردے نے میلاد بدعت ہے میلاد وچ تلاوت ہوندی ہے میلاد وچ نعت ہوندی ہے میلاد وچ سرکار دے اوصاف سرکار دی سیرت سرکار دی صورت دا بیان ہوندا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ دے کس طرح سان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ دے کس طرح سان سرکار چل دے کس طرح سان سرکار دا چہرہ کتنا نورانی سی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی صورت اور سیرت اتے گفتگو ہوندی ہے جڑے بدعت اور شرک دے فتوی صادر کردے نے دراصل انہاں نوں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی عظمت دی تکلیف ہوندی ہے جڑی کہ انہاں نوں ہوندی رہنی ہے ختم نہ ہون والی چیز ہی انہاں دی طرفوں ادھروں ودھدی چلی جائے گی ادھروں انہاں دی تکلیف بھی ودھدی چلی جائے گی برادران اسلام صحیح بات ہے کہ روسیہ سنگتر ساڈا اپنا سنگتر ہے اے میں جتھے کھلو کے تقریر کا کرنا میں اپنے گھر وچ کھلو کے سبحان اللہ میں اپنے گھر وچ کھلو کے تقریر کا کرنا اور میں جس طرح عرض کیتا ہے حقیقت ہے کہ مینوں شہزادہ غوث الورا نال بڑی والہانہ عقیدت اور محبت ہے الگ گل ہے کہ میں مسجد وچ اتنا بیزی ہونا اتنے بیزی ہونا تے مینوں ٹائم ہی نہیں ملدا تے جڑے آون دا تہانوں پتہ ہے مسجد دے معاملات نمازاں اے تھوتے پھر کلاساں پھر کلاساں تو بعد ہور کلاساں پھر اس طرح کر کے اتنی مصروفیت ہوندی ہے کہ ٹائم ہی نہیں ملدا میں بڑا خوش نصیب ہاں کہ خود شہزادہ غوث الورا نے مینوں کیا کہ تسی ضرور آونا میں کہ اج میں صبح تو ہی تیاری کر کے بیٹھی ہاں کہ میں روسیا سینٹر وچ ہاں کہ سچے تے میری چھٹی ہوندی ہے میں کہ نہ کہ ضرور نکل جانا اج بھی مینوں بچیاں نے کہا کہ کتھے جانا ہے میں کہ روسیا سینٹر وچ جانا سبحان اللہ میں کہ نہیں جانا روسیا سینٹر وچ جانا میں اس تو برادران اسلام والہانہ عقیدت محبت نال ایتھے آویا کرو دیکھو حضرت بلال حبشی جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دا وصال مبارک ہویا ہے چوتھے پنجے دن ہی آپ نے مدینہ تے بارو چھوڑ دیتا سیریا ملک شام چلے گئے پھر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خواب وچ ملے فرمایا بلال تو میرا شہر ہی چھوڑ دیتا نے بلال اٹھے تے بس دوڑے پھر مدینہ طیبہ دی طرف جو مدینہ طیبہ دے اندر اس طرح کر کے داخل ہوندے نے بلال آ گیا بلال آ گیا بلال آ گیا آوازاں بلند ہوئی بلال آ گیا قربان جاواں میں اپنے آقا تے جنہیں کوئی رنگ شکل اور صورت نہیں ویکھی
جنہیں دل ویکھے نے کہ کسے دا دل کس طرح دا ہے بلال شکل و صورت دا کالا مگر کملی والے نے اس طرح کر دیتا کہ سرکار دے قدمیاں اوتے ڈگا رہندا بلال جدو داخل ہوئے لوگوں نے کہا بلال اذان پڑھو فرمایا نہیں میں اذان نہیں پڑھ سکاں گا لوگوں نے کہا کہ اس طرح نہیں پڑھن گے سرکار دے نواسیاں نو بلاؤ حسن حسین نو بلاؤ جب حسن حسین کہن گے کہ بلال اذان پڑھ تے میں دعوے نال کہنا کہ بلال کدے بھی انکار نہیں کرن گے حسنین کریم میں نو بلایا گیا حسنین نے فرمایا بلال ساڈے نانے دی اذان نہیں پڑھدا فرمایا حضور کیوں نہیں پڑھدا میں ہوں پڑھنا حضرت بلال حبشی نے اذان پڑھنی شروع کر دیتی جدو اشہد ان محمد رسول اللہ تے پہنچدے نے تے غش کھا کے بے ہوش ہو کے گر پڑے اللہ اکبر فرمایا حضرت بلال حبشی جدو اس وچ آئے فرمایا میں کس طرح اذان پڑھاں میں اذان جدو پڑھدا ساں تے آقا سامنے موجود ہوندے ساں اج مینوں آقا نظر نہیں آؤ اب مینوں آقا نظر نہیں آؤ میں اذان پڑھدا ساں تے ودو ہا دا چمک دا چہرہ میرے سامنے موجود ہوندا سی برادران اسلام خوش نصیب ہو تسی واللہ خوش نصیب ہو تسی جڑے سرکار دے گیت گاندے ہو سرکار دیاں نعتاں پڑھدے ہو میلاد سجاندے ہو میں زیادہ ٹائم نہیں لیندا ویسے علماء دی یہ عادت ہوندی ہے کہ 10 منٹ کبھی تے بھی ضرور لیندے نے مگر میں نہیں اس طرح کردا برادران اسلام اس تو کہ میں جس طرح آج کیتا میرے گھر دی گل ہے میں صرف ایک اعلان تواڈے اگے کرنا ضروری سمجھنا سگو انشاءاللہ تعالی العزیز تانوں پتہ ہے کہ ساڈا مرکزی جلوس ہے نیلسن دے اندر اور ساڈا برائل فیلڈ تو ایک بڑا وڈا جلوس ہے تو برائل فیلڈ تو نیلسن روانہ ہوندا وی اور ساڈی انتہائی خوش نصیبی ہے کہ شہزادہ غوث الورا صبح ساڈی راہنمائی فرمان گے اور آپ دی سنگت اور مائیت وچ اسی نیلسن جاواں گے یہ ایک ایکسٹرا سانو فضیلت مل گئی ہے جلوس دی اپنی فضیلت اپنی جگہ تے مگر حضور سرکار غوث اعظم رحمتہ اللہ تعالی دی اولاد پاک آپ دے فرزند آپ دے شہزادے اگر موجود ہون تے پھر نور نہ لال نور ہے اس تو برادرانی اسلام جکن ہے اتھے سینٹر ہیٹنگ وچ ٹھنڈے ہو کے بیٹھے ہو انا کہ اتھے گرم ہونا چاہیے تے صبح تساں باہر روڈا اوتے چلنے تو تیار نہیں دی ٹھنڈ ہونی ہے تے انج نہیں ہونا چاہیے دا بے 9 بجے آنکھ کھلے جس طرح سنڈے ایوری سنڈے 9-10 بجے لوگ اٹھ دے نے اس طرح نہیں ہونا چاہیے دا صبح 8:30 بجے اساں مسجد وچ حاضر ہونا ہے سلطانیہ مسجد وچ ناتخانی دا پروگرام ہوے گا اور اودے تو بعد 9:30 بجے اساں ایتھوں روانہ ہونا ہے نیلسن واسطے تساں لوکاں کول میں پوچھنا چاہندا کہ تشریف لے آؤ دیو ذرا زور نال انشاءاللہ محبت نہ ذرا انشاءاللہ صبح جلوس چ جڑا ہے تھوڑی آواز آوے تے انج لگدی تساں آونا ہی کوئی نہیں ذرا محبت نہ کرو کہ تشریف لے آؤ دیو انشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ رب العالمین اس آستانے دا فیض قیامت تک جاری اور ساری فرمائے اور سانو ساریاں نوں نماز دا پابند بنائے علماء دی عزت کرنے دی توفیق عطا فرمائے پیرانے نظام جڑے صحیح پیرانے نظام نے اے نچنے نچانے والے پیرانے نظام نہیں جڑے صحیح پیرانے نظام نے جڑے نماز والے پاسے لے کے جاندے نے تلاوت کلام پاک والے پاسے لے کے جاندے نے جڑے حضور سرکار غوث اعظم دے دامن تک سانو پہنچا دیندے نے اللہ تعالی ہمیشہ انہاں دا ادب و احترام کرنے دی توفیق عطا فرمائے ماشاءاللہ حضرات یہ تھے علماء شیخ شفاء اللہ شاہ صاحب تو نہایت ہی پیارے انداز میں ہم سب کو اپنی خوبصورت گفتگو سے نازوز فرما رہے تھے اللہ تعالیٰ مزید جو ہے برکات سے نوازے یہ آئے ہی برکتوں والے ہیں خاندان ہی برکتوں والا ہے اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہم سب پر تادیر قائم و دائم رکھے اور جیسا کہ بلال شاہ صاحب نے فرمایا ہے صبح جلوس کے سلسلے میں تو انشاءاللہ ٹمارو مارننگ دا پروسیشن ول اسٹارٹ فرام غوثیا مسجد نیلسن ایٹ اپروکسیمیٹلی 10:30 AM اینڈ اٹ ول لیو فرام برائن فیلڈ 9:30 اٹ ول لیو ایٹ 9:30 AM انشاء اللہ سو دیر فور ایوری باڈی از ایکسپیکٹڈ ٹو بی ہیئر آل دا مریدینز آل دا محبینز ود یور قاضی ہیٹس ود یور اگر نہیں ہے تو لے لو واچ ایٹ دی اینڈ آف دی محفل میک شور یو گیٹ سم اوکے انشاءاللہ یو ول بی ہیئر اینڈ ود دی کمپنی اینڈ دی لیڈرشپ اف حضور شہزادہ غوث الورا انشاءاللہ وی ول مارچ ٹو نیلسن غوثیہ مسجد
Okay, so be here approximately 9 o'clock. You have to be here latest 9 o'clock. 9:30 we have to get out of Dark Field. We have to march from here and go 10:30 because Zohr is at 1 o'clock. So 10:30 till 12:30 will be the Julus from Nelson. It'll take about 2 hours the march there. And 12:30 inshallah we will go back to Ghosia Masjid in Nelson and inshallah read Salat al-Dhuhr there. And after Salat al-Dhuhr there will be a program in the masjid until Salat al-Asr or maybe Salat al-Maghrib. And inshallah Aziz, the langar will be provided there in the Simmerman Hall across the road from the masjid. Also inshallah subah jo hamare mehman yahan tashreef layenge unko hum inshallah yahan samosa pakore wagaira aur pink tea jo hai kashmiri chai inshallah taala Aziz subah subah jo hai hum nashta bhi denge, theek hai? So we will provide nashta for all the mehman who will come from far away and inshallah all the locals as well. So inshallah subah aap yahan nashta kare aake, aisi koi baat nahi, alhamdulillah. Hazrat Grami Qadr, I don't want to take much time because hamare mehman bahut hain, abhi baki hain, to main chahta hu ki main zara der jo hai aapke darmiyan jo hai hai na rahun. To bila takhir main guzarish karunga hamare hamdani sahab jo hain wo tashreef laaye hain, alhamdulillah sarkar ke kadmon mein baithe hue hain, to main guzarish karunga 5 minuton ke liye. MashaAllah. Hazrat Syed Zameer Masood Shah Sahab jo hain wo bhi tashreef la chuke hain, unhe khush aamdeed kehte hain. Hamare mehman Sana Khan alhamdulillah ye Pakistan se tashreef laaye hain, to ye bhi tashreef la chuke hain. Humne guzarish karte hain aage tashreef le aaye, to apni sheet samale. Ab aapke liye आपके लिए एक सरप्राइज है और सरप्राइज ये है कि हमारे मुर्शिद हमारे मुर्शिद हम सब के मुर्शिद सरकार गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु की बेटे हजूर शहजादा गौसुल बरा अस्सैयद अशेख मोहम्मद हाशिम अब्दुल कादिर मंसूरुद्दीन अल गिलानी अल कादरी البغدادي حافظه الله تعالى ودامت بركاته العالية والقدسية. آپ کے سامنے انشاءاللہ ابھی تشریف لائیں گے اور اپنے نانا سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیعہ قصیدہ بردہ شریف جو ہے وہ پیش فرمائیں گے. استقبال کرتے ہیں نعروں کی گونج میں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ غوثیہ حضور شہزادہ غوث الورا حضور شہزادہ غوث الورا ثنا خان مصطفیٰ ثنا خان مصطفیٰ سلم دائما أبدا على حبيبك.
شہزادہ غوث الورا السید الشیخ محمد حاشم عبد القادر منصور الدین الگیلانی القادری البغدادی حافظہ اللہ تعالی، جو اپنی ننھے منے اور بالخصوص بڑی پیاری سرلی آواز میں قصیدہ بردہ شریف جو ہے وہ سرکار کی بارگاہ میں پیش فرما رہے تھے، اللہ تعالیٰ ان کو نظر بد سے بچائے اور مزید ان کو جو ہے ان شاء اللہ العزیز برکتوں سے نوازے، اور یہ اسی طرح اپنے نانا سیدنا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی بارگاہ میں حدیہ تبلیغ پیش کرتے رہیں۔ حضرات گرامی قدر، میں گزارش کروں گا ہمدانی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں، بلا تاخیر ہمدانی صاحب آتے ہیں اور پانچ منٹ میں ان شاء اللہ العزیز پانچ منٹ میں جو ہے وہ اپنی حاضری لگواتے ہیں۔ پانچ منٹ درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، کن فیا کن جے کل دی گلے ہو کن فیا کن جے کل دی گلے اسا
پنیت لگائی میں تو حرف نشان آیا جدوں دیتی ہائی میم گوارائی جدوں سے دہان آئی میرے علی شاہ رل دائیوں بیٹھے جدوں سے دہان آئی صرف دو شعر حضور نات نے اور حضور عارف کھڑی رحمت اللہ علیہ نے چند اشعار حضور والی بغداد نے بارگاہ ساری خوش نصیبی ہے کہ اسا والی بغداد نے نام نہ دم بھر رہے ہیں اور آج والی بغداد نے شہزادے نے ان پاکیزہ قدمہ نے تھلے بہ کے تے سرکار نہ ذکر کرن لگے ہاں چلا گئے کوڑا نے ناتے باغ نے صرف دو شعر ہاں میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے تیرا یا ستاں سلامت میرا کام چل رہا ہے تیرا یا ستاں سلامت سرکار نہیں وجہ چل لگا ہے ایک بار یہ شعر میرے نال سارے حضرات پڑھ مل کے پڑھ لو کہ تیرا یا ستاں سلامت میرا کام چل رہا ہے تیرا یا ستاں سلامت اور کسی وقت یا محمد زبان پر یہ کلام چل رہا ہے تیرا یا ستاں سلامت میرا کام چل رہا ہے سارے پڑھو یا ستاں سلامت میرا کام چل رہا سلامت اور کڑی دھوپ کے سفر میں نہیں کچھ نصیب کو غم تیرے سایہ کرم میں یہ غلام چل رہا ہے تیرا یا ستاں سلام ایک دفعہ درود پاک پڑھو دو شعر حضور عارف کھڑی رحمت اللہ درود پاک پڑھو میاں صاحب فرماندے نے نظر جنا دی او پارس ہوئے تے سونا کر دے وٹاں
ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਕੁਝ ਮੰਗ ਨਾ ਸਕਦਾ ਮੀਰਾ ਬੰਦੇ ਸਾਰੇ ਕਰਾਮਤਾਂ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੁਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਪੀਰਾ ਔਰ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਉੱਚਾ ਵੈ ਤਾਂ ਮੁਰੀਦ ਕੀ ਵੀ ਉੱਚਾ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉੱਥੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂ ਜਿਸਨਾ ਪੀਰ ਉੱਚਾ ਨਾ ਕਿਤਨਾ ਉੱਚਾ ਪੜਨਾ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਨੀਵਾ ਮੇਰਾ ਇਹ ਮੁਰਸ਼ਦ ਉੱਚਾ ਵਾਲੀਆ ਭੁਗਦਾ ਤੂੰ ਚੱਕ ਲੈ ਉੱਚੀ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਨੀਵਾ ਮੇਰਾ ਇਹ ਮੀਰਾ ਉੱਚਾ ਉਹ ਮੈਂ ਨੀਵਾ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਉੱਚਾ ਉਹ ਮੈਂ ਨੀਵਾ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਨੀਵਾ ਮੇਰਾ ਇਹ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਉੱਚਾ ਮੈਂ ਉੱਚਿਆ ਦੇ ਸੰਗਲਾ ਜਨਾਨੀ ਵੇਲਾ ਨਾਲ ਨਿਭਾਈ ਹਮਦਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਮੇ ਯਹਾਂ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਮਕਬੂਲ ਔਰ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਆਫ ਖੜੀ ਰਹਿਮਤ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਅਸ਼ਾਰ ਪੇਸ਼ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਥੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬਰਕਤੋਂ ਸੇ ਨਵਾਜ਼ੇ ਅਬ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਹਮਾਰੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਨਾਬ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਬ ਅਲਤੇ ਆਲਾਮਾ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਸ਼ੁਆਇਬ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾਮਤ ਵਰਕਾਤ ਮਲਾਰੀਆ ਵਾਲ ਕੁਰਸੀਆ ਉਹ ਤਸ਼ੀਫ ਮਾਂ ਹੈ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਉਹ ਦੀਵਾਨਾ ਉਹ ਤਸ਼ੀਫ ਲਾਤੇ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੇ ਮਾਜ਼ ਹਸਨਾ ਸੇ ਹਮ ਸਭ ਕੋ ਮੁਸਤਫੀਰ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾਏ ਗੌਸੀਆ ਹਜ਼ੂਰ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਗੌਸੁਲ ਵਰਾ ਉਲਮਾਏ ਅਹਲੇ ਸੁਨਨਤ ਸਾਦਾਤ ਇਕਰਾਮ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين أصحابه المنتجبين المهديين وعلى أولياء الله الكاملين إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أعطيناك الكوثر
قال الله تعالى ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا عن كعب يحكي عن التوراة قال نجد مكتوبا محمد رسول الله عبدي المختار صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حمد و صلاۃ کے بعد بڑی عزتوں کے لائق بڑی عظمتوں کے لائق بڑی قدر کے لائق پیر طریقت اور راہبر شریعت سیدی و مولائی و ملجائی و ماوائی الشیخ السید محمد حاشم الدین الگیلانی البغدادی زاد اللہ شرفا وعزا وزاد اللہ علما نافعا وسلمہ اللہ تعالی الی یوم القیامۃ دیگر بڑی قدر کے لائق علماء کرام میرے عزیز دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ آج اس بزم میں حاضری کا جو شرف ہے میں سمجھتا ہوں کہ زندگی کا یہ آج قیمتی انتہائی قیمتی وقت میسر آیا میں غوثیہ سینٹر کی تعریف سے تو بڑے عرصے سے واقف ہوں شہزادہ غوثِ اعظم کی باتیں ہم ہر روز بلیک برن میں کرتے رہتے ہیں اور انتہائی مسرت ہوتی ہے ان کی تعریف کر کے ان کا ذکر کر کے